بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز. العزيز الجبار المتكبر سبحان الله سبحان الله عما يشركون. صدق الله. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. دانش امتیاز صاحب نے خوبصورت تلاوت کی. میرے خیال سے ڈاکٹر صاحب آپ سے شروع کرتے ہیں پہلے. جی دانش نے بھی البتہ وقف ابتدا کے حوالے سے کوئی خاص مورد نہیں ہے جس کو اگر کہہ سکے کہ معنی میں کوئی خرابی پیدا ہوئی, لیکن کہوں گا کہ جو اینڈ آپ نے کیا ہے وہ حجاز میں آ کے آپ نے ختم کیا. اس پہ تھوڑا سا جو ہے وہ انشاءاللہ شاہ صاحب بتائیں گے تفصیلات. تو مکمل طور پر ایک خالص جو تلاوت ہے جو لہن سے مربوط ہو وہ کچھ دیکھنے کو نہیں ملا. اگر صحیح اس سے بہتر کر سکتے تھے آپ. بالکل صحیح بالکل. جی کیفی صاحب, قاری زکی اللہ کیفی صاحب, تھوڑی سی کو تکلف کی کیفیت محسوس ہی, یعنی کہ چہرے میں تھوڑی تبدیلی بعض جگہوں پہ اسٹارٹ میں, اور اسی طرح خوش یت اللہ. تو یہاں پر خوش یہ شین پر کلکلا ہوا, تھوڑی سی آواز ہل گئی ہے, اور اسی طریقے سے زیر اور پیش یہ بعض جگہوں پہ مجہول ہوئی ہے, اس کا خیال فرمانا ہے. اور الف مدہ بعض جگہ پہ جو نا جیسے ہو اللہ, اب آگے ملا رہے ہیں تو اتنا لمبا وہ ہو اللہ وقف کرے تو پھر لمبا کر سکتے ہیں مدہ عارض وقفی کی صورت میں. اور یہ جو زیر پیش کی مجہول کی میں آپ نے آخری حرف کو جو پڑھا جیسے, اس کے علاوہ بھی تھی جیسے نو ری بو
بوہا نوری بوہا، تو یہ مجہول کیفیت ہے ادائیگی کی، ریبو ہاں ہونا چاہیے تھا، ریبو ہاں بولا انہوں نے. جی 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 شاہ صاحب آپ کی طرف آتے ہیں. جی میں دانش کو ہم نے کئی دفعہ سن لیے کئی کنٹیسٹنٹ سے، لیکن حق ادا نہیں ہو رہا. دانش کو ملاحظات دینے سے پہلے میں تھوڑا سا سیکھا پڑھنا چاہوں گا، اور میں دیکھنا چاہوں گا کہ اس بچے کے اندر جواب پڑھنے کی صلاحیت ہے یا نہیں، کیونکہ مجھے لگ رہا ہے کہ یہ اس کے اندر صلاحیت ہے، اور یہ ان سے یا تو ٹائم کی کمی تھی، انہوں نے جواب نہیں پڑھا. ٹھیک، تو میں صرف ایک دفعہ خود پڑھ کے ان کو پھر ان سے پڑھوانا چاہتا ہوں. جی جی ضرور، اس کے بعد پھر میں نے جو نوٹ کیے ملاحظات وہ انشاءاللہ بیان کروں گا. جی جی. اللہ الذی لا الہ الا ہو. ٹھیک ہے، اب جواب سنیے گا جو آپ نے چھوڑ دیا. اللہ الذی لا الہ الا هو عالم الغیب والشہادۃ هو الرحمن الرحیم. اللہ ایک تو انہوں نے تعوذ اور تسمیہ کو جلد بازی میں پڑھا. جی شاید یہ سوچ رہے تھے کہ میرے پاس ٹائم بہت کم ہے، تو تحمل کا مظاہرہ وہاں نہیں ہوا، تسلی سے پڑھیں. آپ نے ایک آیت، آپ اپنی آیتیں کم کر لیں، مگر تعوذ اور تسمیہ جو کہ تلاوت کا حسن ہے، تعوذ تسمیہ اور یہ جو انٹرو ہے ابتدائیہ ہے، جی یہی تو آپ کی تلاوت کا حسن ہے، اسی سے تو پتہ چلتا ہے کہ یار یہ بندہ پڑھنے والا ہے یا نہیں. ٹھیک ہے. دوسرا یتفکرون پر وقف مضبوط نہیں ہوا، اور هو اللہ الذی کو آپ نے رس میں جب پڑھا تو اس کا جواب موجود نہیں تھا، آپ نے اس کو ادھورا چھوڑ دیا، اور اس کے بعد سیکا میں آپ چلے گئے. سیکا کا قرار آپ نے پڑھا تین بار، یعنی آپ ریوائز کرتے رہے قرار کو، آپ ایک دفعہ قرار پڑھیں اس کے بعد جواب پہ جائیں. اللہ الذی لا ڈائریکٹ جواب پہ جائیں، آپ کے پاس ٹائم نہیں تھا، آپ نے تین مرتبہ اس کو اس قرار کو ریوائز کیا اور اس کے بعد پھر آپ نے اینڈ کر دیا. یہ کچھ کامی تھی. بہت خوب، آئیے بیٹا میرے پاس آ جائیں، اور ہمارے باقی جو دو حجاز میں کیا کنٹیسٹنٹ ہیں ان کو بھی بلائیے. جی ناظرین کرام، ہمارے آج کے اس سیشن کا آخری مرحلہ آ گیا ہے، اور میری نظر میں اگر میری رائے پوچھیں تو بہت ہی مایوس کن نتیجہ مجھے نظر آ رہا ہے، اور میں چاہوں گا ججز سے کہ سب سے پہلے دانش امتیاز کے نمبر دکھائیں جو ہمارے سب سے آخری کنٹیسٹنٹ تھے. 6, 8 and 9 بنتے ہیں 23 نمبر. دانش بھائی ٹھیک ہے. اچھا اب ہمارے جو سب سے پہلے کنٹیسٹنٹ تھے، چونکہ ساتھ ان کے ساتھ ہی کھڑے ہیں قاری ذیشان حنیف قادری صاحب، جنہوں نے لاسٹ ٹائم 30 نمبر لیے تھے، ان کے نمبر کائنڈلی اگر دکھا دیں. 8, 8 and 7 یہ بھی بنتے ہیں 23. ذیشان بھائی کیا ہوا بھائی میرے، برابر ہو گئے یار، یہ کیا مسئلہ. 30 سے آپ آئے، انہوں نے ترقی کی ہے، وہ 22 سے 23 پہ آئے ہیں. کیا مسئلہ ہوا بتائیں، کیوں آج پرفارمنس ڈاؤن کیوں ہو گئی بھائی؟ آپ کو تو یعنی جو ٹائٹل استادوں نے دے دیا تھا، میں تو یعنی آپ کو اندر آتے ہوئے دیکھتے ہوئے میرا اتنا مجھے خوشی ہو رہی تھی کہ یار آج ذیشان جو ہے دوبارہ اور آؤٹ اسٹینڈنگ. کیوں جی، سارے سادہ کہہ رہے تھے کہ آج بڑا مزہ آئے گا. سادہ کی ہماری جو ہے وہ توقع کے مطابق جو ہے نہیں ہوا. جی ذیشان جی، بس میں سوچ رہا تھا کہ آگے سخت سے سخت مقابلہ ہو رہا ہے، تو کچھ ایسی آیات کا انتخاب کیا جائے. ہاں آپ دیکھنا چاہ رہے تھے کتنا میں ڈاؤن آ سکتا ہوں. سخت سے سخت مقابلہ، دیکھیں سخت مقابلہ تو ہے، اسی لیے تو قاری جس کے اوپر پوری گرفت ہو، جس چیز کے اوپر انسان اسی کو چوز کرتا ہے. انسان ہمارے ہاں جو ہے وہ
جس چیز کے اوپر زیادہ مہارت ہو وہی سلسلہ چلتا ہے، حتیٰ آپ کو مقامات بھی ایسے چوز کرنے چاہیے جس پہ آپ آسانی کے ساتھ آگے بڑھ سکے۔ لیکن بہرحال آپ کے لیے ہماری نیک تمنائیں ہیں، آپ بتائیں کیا کیا جائے، رکھا جائے، بھیجا جائے؟ اچھا ہمارے بھائی جو ہے وہ محبوب بھی دیکھ رہے ہیں، جن کے آنے پہ ہمارے ججز نے کہا کہ محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں، تو محبوب بھائی آپ نے یہ ماحول تو سجایا الحمدللہ قرآن کی آیات سے، لیکن ان کے نمبر اگر دکھا دیں ہمارے ججز، 6, 8 اور 8 22 نمبر بنتے ہیں۔ تو اس راؤنڈ میں ذیشان اور دانش یہ دونوں کوالیفائی کر گئے ہیں، لیکن ذیشان یہ ایک الارمنگ سچویشن ہے، ایسی بہت خطرے کی بڑی غلطی۔ آپ سے پہلے غلطی یہ حماد اللہ نے بھی کی تھی، یہاں پہ حماد اللہ بھی جب آئے تھے وہ آپ کے مد مقابل تھے اور بڑے اچھے نمبر، انہوں نے بھی 29.5 نمبر لیے تھے، اور یہاں پہ جب آئے تو وہ بھی اسی طرح نئی آیات تیار کر کے آئے۔ لیکن بہرحال انشاءاللہ خداوند متعال سے دعا ہے کہ آپ کو توفیقات خیر میں آپ کے اضافہ کرے اور ترقیاں دے۔ بھائی محبوب آپ سے ہم اجازت چاہیں گے، آپ نیکسٹ راؤنڈ میں کوالیفائی نہیں کر پائے، یہیں پہ ہی آپ سے ہم رخصتی طلب کریں گے، آپ کو یہاں سے نیک تمناؤں کے ساتھ ہم رخصت کریں گے۔ آئیے بھائی میرے۔ جی ناظرین کرام، بہت ہی ہمارے ججز کے لیے بھی مراحل سخت ہو جاتے ہیں، اور اس سے زیادہ یہاں پر بیٹھنے والے جو مقابلے میں حصہ لے رہے ہیں ان کے لیے سب سے زیادہ سخت ہے یہ مرحلہ، اور ہر آنے والا مقابلہ سخت سے سختر ہوتا جا رہا ہے، اور یہی مقابلہ یہی مسابقہ کہ جہاں پر پہلے راؤنڈ میں زیادہ نمبر تو سیکنڈ راؤنڈ پہ کم آگے، تو اسی چیز کو ہمارے ان دوستوں نے ٹھیک کرنا ہے۔ اسی کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتے ہیں، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔